आपका नाम? मेरा नाम सर दिलमुराद। आपके वालिद साहब का नाम? बाला खान। अच्छा, ये जो इस गांव में, इस गोठ में हम खड़े हैं, इस गोठ का नाम क्या है? गोठ सोना खानरिंद। अच्छा, गोठ सोना खानरिंद। और आपका यूनियन काउंसिल? बेदार। अच्छा, यूनियन काउंसिल बेदार। अंदरून। अच्छा, बेदार अंदरून। और आपका जो तहसील कौन सा है? तहसीलदार अमला जमाली। तहसील। और ज़िला कौन सा है? नसीराबाद। अच्छा, नसीराबाद। ये हम जहाँ पे खड़े हैं, जी जी, ये ज़मीन किसकी है? ये लखमीर खानरिंद का। अच्छा, लखमीर खानरिंद। आप जो है उसके क्या हारी हैं? हारी हैं जी सर। चलें ठीक है। आप तो अब जो है इस पे जो है, ये कहाँ से कहाँ तक है आपकी ज़मीन? थोड़ा हाथ के इशारे से हमें बता दें। ये है ना, ये यहाँ से वो जो है ना, अच्छा ये दख्त, अच्छा इस तरफ से ये बीच वाला ज़मीन है। अच्छा, ये आप, ये सैलाब की जद में है, ये बीच वाला ज़मीन हमारा जी। ठीक, अब आप यहाँ पे क्या काश्त करेंगे? अभी गंदम काश्त शुरू है सर, तकरीबन 1 नवंबर से। अच्छा, 1 नवंबर से आप यहाँ पे गंदम काश्त करेंगे। गंदम का जो है कौन सा बीज आप यहाँ पे काश्त करेंगे? बीज ये जो लोकल बीज इस्तेमाल हो रहा है, वैसे तो हमारे पहुँच से दूर है। अच्छा, जमींदार एक का दो करता है, मसला ये कि हम आजकल लोकल बीज इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा, लोकल सैलाब की वजह से जी, लोकल बीज आप यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। और हर ज़िले में जो है 5 हारी और किसान ले रहे हैं जी, और उनको हम बीज के लिए और ट्रैक्टर के घंटों के लिए हम उनको मदद दे रहे हैं जी जी। ठीक है जी। तो आप यहाँ पे गंदम काश्त करेंगे और गंदम उस सूरत में हम आपको मदद करेंगे कि आप लोकल बीज यहाँ पे काश्त करेंगे जी जी। कंपनी का बीज होगा, हाइब्रिड होगा, उसके लिए हम मदद नहीं करेंगे जी। लेकिन जो आप यहाँ पे जो है मकामी बीज, लोकल बीज काश्त करेंगे तो उसके लिए हम आपको मदद देंगे जी जी। एक और दूसरा ये है कि हम आपको जो है ट्रैक्टर के जो घंटे हैं जी उसके लिए भी हम आपको मदद करेंगे जी। अब आप यहाँ पे जो है गंदम काश्त करें तो गंदम का इस टाइम जो है मेरे ख्याल में जो है मन 40 किलो चल रहा है, 4,000। 4,000 जी। तो हम आपको जो इसके लिए 20,000 देंगे तो उससे आपके जो है पाँच मन तक जो है जी आपका गंदम आएगा। और आपको इसी तरह हम ट्रैक्टर के 7 घंटों के लिए 17,500 हम देंगे। टोटल मिला के ये होगा 37,500 का जो है मदद आपको मिले जी जी। यहाँ से आप अपनी ज़मीन को आबाद करेंगे, ठीक है, यहाँ पे जो है हल लगाएंगे, यहाँ पे जो है गंदम का। ये फसल कब तक तैयार होगा? तकरीबन बस अप्रैल तक। अच्छा, अप्रैल तक तैयार होगा। तो जब अप्रैल तक तैयार होगा फिर ये जो है आपके 5 मन का जो बीज है, ठीक है, जो हम आपको दे रहे हैं जी, वो आपने वापस करना है, ठीक है, ठीक है। वो वापस इस सूरत में करेंगे, हम नहीं लेकर जाएंगे, लेकिन यहीं आपके गांव में जो है हम एक बनाएंगे सीड बैंक, हम कह रहे हैं, ठीक है जी, जी। तो वहां पे वो बीज ज़खीरा होगा आप लोगों के पास, हाफिजुल्ला के पास, इस गाँव वालों के पास जी, ताकि आने वाले जो है सीजन में हम और ज़रूरतमंद जो है हमारे किसान हैं, हमारे हारी हैं, उनकी मदद कर जी जी। ठीक है जी, चलो शुक्रिया, थैंक यू, मेहरबान। नाम चैन? मेरा नाम मोहम्मद अकबर। आपके वलदीत चैन? हाजी अब्दुल्ला। अच्छा, तैयार से गोठ नाम चैन? सोना खान। तैयार से यूनियन काउंसिल? बेदार। तहसील नाम? डेरा मुराद। और ज़िला? नसीराबाद। ज़िला नसीराबाद जी। ये डगार रकमाइंदा ओश्ता दी हैं जी, ये डगार कही है? ये डगार कैसे ग्रोह हुई है मसला छः नाम है मैंने मोहम्मद करीम। अच्छा, मोहम्मद करीम हमारे यहाँ था, मैं राहत है, मैं राहत हूँ। सही है, ये चिकर चिकर भी डगार है ये? हाँ, ये था 2 एकड़ दोनों दीदी जहाँ है। हाँ, 68 है। हाँ, हमारे जहाँ तैयार भी खजन कटाई भी सफाई भी गंदी में गर्मी में सर रात में मई में मार एक हर टाइम की फसल तैयार हो गया, ठीक है, हर टाइम का अभी साफ हो रहा है धान जी। हमारे टाइम वास्ते हमें पंच मनाने वास्ते मात्रा दे, हमें फिर वापस करने जी, बिल्कुल सर, हम वापस करने का, हम वापस माँ वही बेटा नंबर है नहीं जी। हाँ, मैं तो शायद वो थम के शारम थवाए हफीज हैं, दोनों चार संगत हैं, मिल के नंबर हमने मैं ये उठा हूँ, क्योंकि बैंक भी ना मतलब हमें पैसा है कम जी जी, हमने वैसे मैं बिजन बैंक उठा हूँ ताकि हमारा बिज महफूज भी और आए वार वक्त का मसला, मैं दोनों हमारा ज़रूरतमंद हारी से आई है मैं मदद करता हूँ, ठीक है। और ये मदद तो मामा सूरत हम देंगे थचुक शुरू हम गुस्तों के तैयार लोकल इन रास्ते कि मुल्की बीज जैसे लोकल बीज हमारा शुरू तमाम तो मदद करना अगर था सो हमारा कंपनी वालों हैदराबाद बीज आई है समय वगैरह मदद करना भाव वाले सर से मांगना चाहिए खुला ही नहीं। अच्छा जी, तो बस हमें तो ये लोकल बीज हमें तो ये रिक्वेस्ट था मेहनत था दिलचस्पी जो हमने की मूर्ति सच्चाई है और ये कारक है सर, ठीक है ना, मैंने कहा हर कोशिश करेगा नहीं ये गर्मी है मामा
تبتو دي بيضاني الله يكارن نا ما ظاهر ما قدرة دستنا كر انسان وثيت رفش كسان شو كهر كوثي من مينت هيبا روزي رساني الله طب مينت كنا دستك چار پانچ دومي هار يعني وصم دق بسكون كيا پجر ما پروگرام كامل چاب ما تجربة تي استارت كنا بلکل بلکل كي اگر کامیاب دیتا ما پانچ ششي وسط دومي مدد تا دخ قابل بيث بلنا بشك لازا تي ریکوستن تا اشياء جوان جوان طریقہ کو نوتی ہیں چکا اور اسی میں تھی انشاءاللہ رابطہ رہی میں آگ رہا ہوں بھی میں ٹیم کھائیں رہا ہوں اللہ شمار دے رہی اور ہر ٹائم ایک پائے بجا گرہ ہے ہمیں بجا رسید میں حفیظ ہے سمجھیں تو اشتہ ایشوہ سمجھیں نہیں ہمیں اشیاء رسید گرہ ہی بھی ٹھیک ہے نا ہر ٹائم ایتا ہے اندہ ننگار جانا ہے ہمیں ننگار ہے ہر ٹائم بجا پھرنا ہے بجا ایک کل پروسس ہے کسان ویڈیو شکر نیمہ ویڈیو کا ہمیں ویڈیو کا ہمیں شیئر کا ٹھیک ہے مہربانی بھی نام چھ سوراب تے ولدیت دیوال بابا مال بندے اس کے تے اوٹھ نام چھ سونا خان اور تے اس تے یونین کونسل نام بڑا تے تحصیل نام ڈیرمرا ضلع نام نصیر آباد نصیر آباد اے دا راستے کھین اٹاولا اٹاولا تم راہ کے جی پر کاشت نہ واسطہ اس تے ماترا پیسہ دینا بجے واسطہ اور ٹریکٹر گھنٹہ واسطہ ٹھیک ہے ماتر 37500 دے ہاں پنج منٹ بیجے گرا ہے اور ہمیں مسجد کا ہاف گھنٹہ ٹریکٹر ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا لوکل بیجے کاش کرنا تھا دا وہ لوکل بیج لوکل بیج ہمیں اس ماتر مدد تے کنا ٹھیک ٹھیک ان پاس کے وہ زمین چ محنت کا کارا کا اور میں کا تو اندام تھی نا رابطہ بھی آ رہا ہوں بھی ٹھیک ہے نا حفیظ ہم مستے تے میں اس بیج کی تے ہمیں رسیدم تھا ہے ہٹنے تھا اس کے ننگار بہتا ہے بیج چٹ دا ہم تے میں ویڈیو اٹھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے مہربانی شکریہ تھینک یو تے نام چھن مینم احمد رضا تے والد صاحب نام چھن عبد الحکیم اچھا عبد الحکیم تے شہر نام چھن گوٹھ نام گوٹھ سونا خان گوٹھ سونا خان تے یونین کونسل نام چھن بیدار بیدار تے تحصیل نام چھن تحصیل دیر امراد دیر امراد ضلع نام چھن نصیر آباد ضلع نصیر آباد اے ڈگا کھئی نے دا تکاش تنا اے ڈگا صوفی برات صوفی برات کلوئی صوفی برات کلوئی او محمد برات اچھا مائیں ڈگا رے جی تھا مائیں ہاری ہے جی تھا مائیں بسگر ہے او جی اے دا تکاش تے چے کاش تنا نہیں گندین کو اچھا گندین کنا کاش جی ٹھیک ہے نا اور اس تے کہ گندین چھو نے بجے کاش تنا ہمیں لوکل بجے لوکل بجے کاش تنا ٹھیک ہے میں نام گوہرام ہے جی ٹھیک ہے میں دار اس آئی ڈی ایس پی جی ٹھیک ہے میں اس ہیڈ اس ڈاکٹر قرت اللہ نا ائے ما درخواست کر رہا ریکویسٹ کر رہا ہوں اور میں دا ہاری ہیں کسان ہم اس سالا بھائی متاثر ہیں ہمانے اس سمائے دا مدد تے کھنا ہے اور مدد ہمیں صورت کا آر ما چھئے بجی دیں چھئے ٹریکٹر گھنٹا دیں جی ہمان سلسلہ مجھے تیشہ راکھتا ہوں ٹھیک ہے ما ترا بجے واسطہ 20,000 اور 20,000 ہمان کی پنچ مان پہ بجے کا ہیں جی اور اس کے 17,500 ٹریکٹر گھنٹا اسی ہم اس کے ہفتے ٹریکٹر گھنٹا کا جی اے مدد ما ترا ٹوٹل 37,500 مدد تے دیں جی یہ تو بھی دگا چھ کاشت نے گندین کاشت نے ٹھیک ہے جی اور ننگار بہا نے اتے فصل کھڑے نے تیار بھی رہو بس میں اپریل مئی میں مطلب اپریل مئی میں ہوتا ہے فصل تیار بھی کرتا ہوں پنچ ماہ میں آتی ہے واپس گرے مائی گور نہ کھائے چاہے گورا حفیظ گورا ہمیشہ شہر میں ایر بھی ٹھیک ہم یہ ماں بجن بینک اٹھا ہے جی تاکہ آگ وار وقت تمام سندھ دونوں کسان دونوں ہاری نے مدد بھی ہوگی ٹھیک ہے ہمیشہ رضامند ہے جی ٹھیک ہے نا آئندہ راستے کے بڑے ڈگا چکا جوان محنت جی بہت ہی دلچسپی کو نہ نیک نیت دوں کارا کھا جی تاکہ سنگھ تو مائے شو رابطہ رہی ٹھیک ہے مائے کا کھائیں رہے ٹھیک ہے یہ ہٹ میں بج دیتا ہے شی رسیدم ٹھا ہے تھا ٹھیک ہے نا رسیدم حفیظ نے شیئر کر ہاتھ میں اندر بجے چھٹا ہے ہاتھ میں ننگار ہوا ہے آئیں بھی ویڈیو آفس ٹھائی میں انہیں شیئر کر اور اے اے سلسلہ اے بڑے چلیں جی ٹھیک ہے دا مہربانی شکریہ تھینک یو گلاب خان وٹھ نام سونا خان یونین کونسل بیدار تحصیل گیرام ضلع نصیر آباد رحمان اطاور رحمان جی تھا میں ہاری ہے جی ٹھیک ہے ماں اس کے میں نام گوہرا میں ٹھیک ہے ماں آئی ڈی ایس کے وقت میں ادارہ سربراہ سے ڈاکٹر قرت اللہ جی ہمیں مل کے ماں اس کے کسان ہاری نہیں میں مدد کرنا ہاں سے ماں ٹریکٹر گھنٹہ دیں ہاں بج دیں پہلے چھ کاسٹ کریں گندم اچھا گندم کریں ماتر گندم میں واسطہ 20,000 دیں اور 17,500 ماتھا دیں ٹریکٹر گھنٹہ واسطہ جی ٹوٹل 37,400 تھر دیں جی تاکہ تاکہ زمین چ کاسٹ کھانا اور اندر ننگا رہا ٹھیک ہے جی تاکہ زمین جو ہے دیکھ بھال کریں ٹھیک ہے جی اور اسی ایم ایس کی تھا لوکل بج کاسٹ کریں چھوڑیں جی لوکل ہاں لوکل واسطہ ماتر مدد دیں اندام تھی انہیں رابطہ رہی ٹھیک ہے جی اور اس تاوتی اسی ہے رسید ہم گرا ہے اسی ہاٹ میں منگار بہ ہے بچ چھٹا ہے ہمیں یہ ویڈیو آفس چاہیے جی سر میں شیئر کریں ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے مہربانی تھینک یو